السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ ابو البیان رفعت سلفی حفظہ اللہ کی ایک دعائیہ نظم سماعت فرما لیں۔ یا الہی ہمیں دین و ایمان دے، یا الہی ہمیں دین و ایمان دے، اپنی وحدت کا ہم کو بھی عرفان دے۔ ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، دونوں عالم کی خوشیاں عطا کر ہمیں، دونوں عالم کی خوشیاں عطا کر ہمیں، روز محشر میں چہرے پہ مسکان دے، روز محشر میں چہرے پہ مسکان دے۔ ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ظلمت کفر میں ہم کو سورج بنا، ظلمت کفر میں ہم کو سورج بنا، ایسا نور ہدا ہم کو رحمان دے۔ ظلمت کفر میں ہم کو سورج بنا، ایسا نور ہدا ہم کو رحمان دے۔ ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، اپنا بیت الحرم بھی دکھا دے ہمیں، اپنا بیت الحرم بھی دکھا دے ہمیں، اور مدینہ کی بستی کی پہچان دے۔ اپنا بیت الحرم بھی دکھا دے ہمیں، اور مدینہ کی بستی کی پہچان دے۔ ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ہم کو توفیق دے ایسے اعمال کی، ہم کو توفیق دے ایسے اعمال کی، جن سے قربا میں بھی حور و غلمان دے، جن سے قربا میں بھی حور و غلمان دے۔ ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، ربنا آتینا، تیرا رفعت الہی گنہگار ہے، تیرا رفعت الہی گنہگار ہے، تو اسے
اپنی رحمت و غفران دے, تو اسے اپنی رحمت و غفران دے. ربنا آتینا, ربنا آتینا, ربنا آتینا, ربنا آتینا. یا الہی ہمیں دین و ایمان دے, اپنی وحدت کا ہم کو بھی عرفان دے, اپنی وحدت کا ہم کو بھی عرفان دے. ربنا آتینا, ربنا آتینا, ربنا آتینا, ربنا آتینا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.